बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मामला इतना भी सीधा नहीं है जितना सीधा नजर आ रहा है। बज़ाहिर तो ये लग रहा है कि बड़ी एक अच्छे माहौल में मुलाकात हुई है, दोनों एक दूसरे से मुसाफे कर रहे थे, हंस रहे थे, स्माइल पास कर रहे थे। लेकिन असल में अंदरूनी कहानी क्या है वो अब सामने आई है। दरअसल प्यूटन और ट्रंप की लड़ाई हुई है, और वो कौन सी बात थी जिस पे ट्रंप जो है वो सीख पा हो गए थे, और प्यूटन ने फिर उसके बदले में उनकी ऐसी बैंड बजाई कि फिर ट्रंप साहब को उनके घुटनों पर आना पड़ा कि भाई तू मेरी इतनी भी बैंड ना बजा, तू मेरी थोड़ी बहुत इज्जत जो है वो बाकी रहने दे। और आपको बताएं कि इसके बाद कुछ ऐसे मामलात हुए जो कि यकीनन आपको इस चीज का आइडिया देंगे कि वाकई लड़ाई हुई है, और ये लड़ाई जो है ये कुछ दिनों में आपको इसके असरात भी नजर आएंगे। अच्छा, जो इंडिया और पाकिस्तान से देख रहे हैं वो बज़ाहिर यही देख रहे थे कि क्या इंडिया पर मजीद जो है वो टैरिफ लगते हैं या नहीं लगते। तो फिलहाल ट्रंप ने इस चीज को मौखर किया है, लेकिन खत्म नहीं किया। ना जंग रुकी है, ना ही प्यूटन ने कोई वादा किया है, ना ही कोई ऐसा ऐलान ट्रंप ने किया है जिससे ये लगे कि उसकी जीत हुई है। हालांकि पूरा इंटरनेशनल मीडिया, यूरोप, यूक्रेन, इंडिया, पाकिस्तान, ये हमारा खित्ता, हर कोई ये कह रहा है कि प्यूटन अल्टीमेट विनर है इस पूरी मुलाकात का, और ट्रंप जो है वो लूजर है। लेकिन ट्रंप इस चीज को कैश करवाने की कोशिश में है कि मुझे ये क्रेडिट दिया जाए कि मैं जो है वो प्यूटन को मुज़ाकरात की मेज पर लेके आया हूं। असल में मामला क्या है इसकी पूरी तफसील आपको बताते हैं। दरअसल कल जब प्यूटन मुलाकात के लिए आए तो एक ऐसा इस्तकबाल किया गया जैसे कि दुनिया का कोई बहुत बड़ा ऐसा लीडर आ रहा है जिसने कोई बहुत बड़ा कारनामा किया है, और उसकी तारीफ में, उसके ऑनर में उसको मतलब ऐसी इज्जत दी गई है कि यूरोप इसको एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। देखिए, रेड कारपेट बिछाए गए, और फिर जो F-22 है राप्टर, अमेरिका के सबसे जदीद जंगी जहाज, उनकी सलामी दी गई। एक साइड पे भी खड़े हैं, दूसरी साइड पे भी खड़े हैं, दरमियान में रेड कारपेट है, और ऊपर से जैसे ही ट्रंप उस रेड कारपेट पे चलते हैं, साथ प्यूटन हैं, ऊपर से B-52 बॉम्बर जो हैं वो F-22 के साथ सलामी के लिए ऊपर से गुजरते हैं। ये एक डर का माहौल भी था, ये एक ऑनर का माहौल भी था कि देखें हम अपनी सबसे बेहतरीन टेक्नोलॉजी जो है वो आपके सामने पेश कर रहे हैं। यानी कि ये जो है इज्जत भी दी गई और डराया भी गया। ठीक है, लेकिन देखें रूस को इसका कोई डर नहीं है, और प्यूटन की बॉडी लैंग्वेज ने भी ये बिल्कुल नहीं समझाया कि कुछ ऐसा है। एक इंटरनेशनल चैनल जो है वो बहुत ही फेमस है, उसने भी, ये रिपोर्टर ने ये जो है वो कहा कि इनकी जो बॉडी लैंग्वेज थी उससे पता चल रहा था कि ये दोनों आपस में नाराज हैं। अब जब इनकी बातचीत होती है, ठीक है, तो मामला जो है जब ट्रंप और प्यूटन के दरमियान ये बहस होती है कि जो यूक्रेन के इलाके हैं उनका क्या करना है, तो प्यूटन का आपने एक वायरल क्लिप भी देखा होगा जिसमें प्यूटन ये कह रहे हैं कि जिस जगह पर मेरे फौजियों के पांव पड़ गए वो इलाका मेरा है। यानी कि जहां तक मेरी फौज पहुंच गई मुज़ाकरात होने तक, हम उससे पीछे नहीं हटेंगे, और वो इलाका हमारा है। ये बहुत बड़ी स्टेटमेंट है कि जहां हमारे फौजियों ने पांव रख लिए वो इलाका हमारा है। ये बदमाशी भी है, ये फिर ताकत का जो है वो शो भी है कि भाई हमने जहां पांव रख दिए वहां रख दिए, आपसे जो होता है आप कर लो। अब इस बात पे ट्रंप को तो बड़ा गुस्सा आया। उसने कहा कि मैं इसको बुला के लाया हूं कि कुछ लो कुछ दो करके मेरी भी बल्ले बल्ले बनाओ और जंग खत्म करो, और ये तो कह रहा है कि मैं मतलब कोई कंप्रोमाइज नहीं करूंगा। तो इसलिए बहस हुई। फिर प्यूटन ने मजीद कहा कि मुझे यूरोप की सिक्योरिटी चाहिए, कि यूरोप जो है वो कल को रूस के लिए कोई खतरा नहीं बनेगा, सारी पाबंदियां खत्म करनी होंगी।
ٹھیک ہے، اور یہ وعدہ کرنا ہوگا کہ یوکرین نیٹو کا حصہ کبھی بھی نہیں بنے گا۔ اور اب صورتحال یہ ہے کہ اگر زیلنسکی جو ہے وہ آمادہ ہو جاتا ہے پیوٹن کو اپنے علاقے دینے پر، تو تھوڑی بہت کنسیشن جو ہے وہ پیوٹن کر سکتا ہے۔ دراصل الٹیمیٹلی یہ پیوٹن کی فتح ہے۔ اس نے امریکہ میں بیٹھ کر امریکہ کے صدر کو آنکھیں دکھائیں، اپنے مطالبات پہ ڈٹا رہا اور ان کی بات ماننے سے انکار کیا۔ ٹھیک ہے، آپ کو ایک مزے کی بات بتاؤں، ان دونوں کا ملاقات کے بعد ایک لنچ شیڈیول تھا، وہ کھانا بنا کا بنا رہ گیا اور وہ کھانا نہیں کھایا گیا۔ ملاقات جو ہے جو 7-8 گھنٹوں تک چلنی تھی وہ 2.5 گھنٹوں میں ختم ہو گئی، اور 5 گھنٹوں کی اس سمٹ میں شرکت کے بعد پیوٹن جو ہے وہ واپس لوٹ گئے۔ پھر پیوٹن کو F-22 رافٹر جو ہیں امریکہ کے وہ گھر تک چھوڑ کے آئے، سیکورٹی دی گئی، اور یہ جو آنر دیا گیا پیوٹن کو، اس پہ پورا یورپ ناراض ہے، اس پہ یوکرین ناراض ہے، اس پہ ساری دنیا کی وہ طاقتیں جو روس کے خلاف ہیں وہ ناراض ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ ہم نے اس کے وارنٹ نکالے ہوئے ہیں، اس کی گرفتاری کے لیے ہم کوششیں کر رہے ہیں، اور تم اسے اتنا آنر دے رہے ہو۔ اصل میں وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ پیوٹن آئے گا، ٹرمپ اس کو ڈرا دھمکا کر کہے گا کہ یہ علاقے واپس کرو، جیسے وہ انڈیا، پاکستان اور باقی ممالک آپ سمجھ رہے ہیں ان کو کہتا ہے کہ ایسے کرو، وہ کر دیتے ہیں۔ ایران پہ انہوں نے ایسا بڑا حملہ کیا کہ اگر یہاں پہ روس ہوتا تو اب تک امریکہ کی اینٹ سے اینٹ بجاتا تھا، لیکن وہ کچھ نہیں کر پائے۔ پاکستان میں وہ ڈرون مارتے رہے، وہ کچھ نہیں کر پائے۔ انڈیا کی اکانومی انہوں نے تباہ کر دی، انڈیا کچھ نہیں کر پایا۔ ٹھیک ہے، کیونکہ یہ سارے ان کے مرہون منت ہیں، لیکن ٹرمپ کو ان سے کوئی غرض نہیں، پیوٹن کو ان سے کوئی غرض نہیں ہے۔ یہاں پہ پوری دنیا میں اب ایک ہی بات چل رہی ہے کہ پیوٹن گیا، پیوٹن نے فتح کیا، پیوٹن کے اوپر سے B-52 بمبر بھی گزارے گئے، اسے F-22 بھی دکھائے گئے۔ دیکھیں یہ جو ملاقات تھی نا، یہ امریکہ کے فوجی اڈے پہ تھی۔ آپ اندازہ لگا لیں کتنا بڑا اس بندے کا دل ہے جس کے خلاف ریڈ وارنٹ امریکہ میں نکالے گئے، پورے یورپ میں نکالے گئے، اس کو گرفتار کیا جا سکتا تھا۔ وہاں پہ وہ گیا اور وہاں پہ دھاڑ کے آیا، وہ شیر کی طرح اس نے جو ہے وہاں پہ ملاقات کی۔ ایک اور چیز، جب پیوٹن گیا ہے تو پیوٹن کے ساتھ پوری اس کی فوج کا دستہ گیا جو کہ سمندر میں اس پورے علاقے کو گھیرے ہوئے تھا۔ ایٹمی سب مرین اور باقی ایسے جہاز جو کہ پل بھر میں ایک تباہی مچا سکتے ہیں، وہ ہر وقت حصار میں لیے ہوئے تھے پیوٹن کو، اور ٹرمپ یہ جانتا تھا کہ اگر تھوڑی سی بے بدماشی کی تو ہو سکتا ہے یہاں پہ مجھے زندہ گاڑ دیا جائے۔ ٹھیک ہے، تو وہ اپنا پورا بندوبست کر کے گیا ہوا تھا۔ اب معاملہ جو ہے یہ ہونے کے بعد، اب جب معاملات خراب ہوئے تو پھر ٹرمپ نے کہا کہ ٹھیک ہے، اب کھانا کھانے کا تو کوئی تک نہیں بنتا آپ کے ساتھ بیٹھ کے، اب یہ کرتے ہیں کہ اب اس معاملے کو آگے لے چلتے ہیں، تم بھی سوچو میں بھی سوچتا ہوں، اب میری عزت رکھنے کے لیے باہر جا کے ہم جو ہے وہ دنیا کو یہ دکھاتے ہیں کہ یہ ملاقات جو ہے اس سے اچھی آؤٹ پٹ آئی ہے، مزید ہم بات کریں گے۔ اور اس نے کہا کہ میں زیلنسکی سے بات کرتا ہوں، اگر وہ مان گیا تو میں آپ کی زیادہ تر ڈیمانڈز جو ہیں وہ پوری کروا دوں گا، اور یہ کریڈٹ جو ہے پھر مجھے دینا کہ میں نے جو ہے یہ پھر آپ کی صلح کرائی ہے۔ تو ٹرمپ نے اپنے فائدے کے لیے بلایا تھا اسے، اور یوکرین کے معاملے پر کوئی مین پیش رفت ہوئی نہیں۔ عزت بچانے کے لیے ٹرمپ نے جو ہے وہ یہ سارا ڈرامہ کیا بعد میں جو پریس کانفرنس کا۔ اور دیکھیں پیوٹن بڑا کلیئر ہے۔ پچھلے دنوں ایک اور ویڈیو کلپ وائرل ہو رہا ہے جس میں ایک بچے سے وہ سوال کر رہا ہے کہ آپ جو ہے رشیا کے بارڈر کے بارے میں جانتے ہیں، تو اس نے جو رشیا کا بارڈر ہے اس حوالے سے بتا دیا۔ تو اس نے کہا کہ جی رشیا کا بارڈر اینڈ کہاں پہ ہوتا ہے؟ تو بچے نے اپنا جواب دیا، تو یہ کہتے ہیں رشیا کا جو بارڈر ہے وہ کبھی بھی اینڈ نہیں ہوتا۔ یہ اس بندے کی سوچ ہے کہ ساری دنیا رشیا کے انڈر ہے۔ ٹھیک ہے،
آپ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں کمنٹ سیکشن میں لازم بتائیے گا. ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کیجیے گا اور بتائیے گا ضرور کہ ونر کون ہے, پیوٹن یا پھر ٹرمپ.